बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आगा खानी फिरका क्या है? इसके अकायद व नजरियात क्या हैं? क्या ये लोग मुसलमान हैं? आगा खानी फिरके का मौजूदा इमाम प्रिंस करीम आगा खान कौन है और आगा खानी उससे सजदा क्यों करते हैं? क्या आगा खानी 40 पारों वाले कुरान पाक पर ईमान रखते हैं? आगा खानी फिरके के लोग आजकल कहां पाए जाते हैं? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा और आज हम आपको आगा खानी फिरके के इंतहाई शर्मनाक और हैरान कुन हकायक बताएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलुमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाजरीन, आगा खानी फिरका इस्माइली शियों की एक शाख है जिसके पैरोकार ईरान, हिंदुस्तान और पाकिस्तान के शिमाली इलाकाजात में कसरत से पाए जाते हैं। अहले तशय्यो के तमाम फिरके हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की इमामत तक यकसा कायल हैं। हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के बड़े बेटे हजरत इस्माइल की इमामत के हामी लोग अपने आप को इस्माइलिया कहलाने लगे। बाद में इन्हीं इस्माइलियों की औलाद में से एक शख्स मेहदी ने मिस्र में खिलाफत फातिमिया की बुनियाद रखी। एक नस्ल में इनके यहां खिलाफत पर झगड़ा हुआ। मुस्ताली और नजार दो भाई थे। मुस्ताली को खिलाफत मिली लेकिन लोगों में दो गिरोह बन गए। एक ने मुस्ताली को इमाम मान लिया और दूसरे गिरोह ने नजार को इमाम तस्लीम कर लिया। मुस्ताली को मानने वालों को मुस्तालिया कहा जाता है जो आजकल के बोहरी शिया हैं, जबकि नजार के मानने वालों को नजारिया कहा जाता है जो आजकल के आगा खानी हैं। नाजरीन, आगा खानियों ने एक तवील अरसे तक ईरान में अपना मरकज बनाए रखा। इनके इमाम को आगा खान का लकब भी ईरान के काजारी हुक्मरान ने दिया था। शाह ईरान ने आगा खान को किरमान के करीब एक वसी जागीर भी अता कर रखी थी, जहां आगा खान मुकम्मल दाखिली खुद मुख्तारी के साथ हुकूमत करता था। लेकिन अंग्रेजों की तहरीक पर 19वीं सदी में 40वें इमाम आगा खान अव्वल ने ईरान की काजारी सल्तनत के खिलाफ बगावत कर दी। मगर जब उसे शिकस्त का सामना करना पड़ा तो तमाम आगा खानी ईरान, पाकिस्तान और हिंदुस्तान के इलाकों में फैल गए। नाजरीन, आगा खानियों की इबादत के तरीकों में आम मुसलमानों की निस्बत बहुत ज्यादा फर्क पाया जाता है। मिसाल के तौर पर इस्लाम में दाखिल होने के लिए कलमा शहादत का जुबान से इकरार करना जरूरी है। इस कलमे के दो अज्जा हैं जिनमें तौहीद और रिसालत का इकरार पाया जाता है, लेकिन आगा खानी फिरके में कलमा शहादत के अज्जा दो नहीं बल्कि 3 हैं। आगा खानी कलमा शहादत में अशहदु अन्ना अमीरुल मुमिनीन अलीयुन वलीयुल्लाह का इजाफा करते हैं और बाज अशहदु अन्ना अमीरुल मुमिनीन अलीयुल्लाह का इजाफा करते हैं, जिसका मतलब माज अल्लाह अली अल्लाह का है। ये इंतहाई शर्मनाक और इंतहाई बद अकीदा है। नाजरीन, आगा खानी और आम मुसलमानों की इबादत में बहुत ज्यादा फर्क पाया जाता है। आगा खानी नमाज के तारिक हैं और इसे तस्लीम नहीं करते और ना ही अपनी इबादत गाह को मस्जिद कहते हैं, बल्कि वो इसे जमात खाना के नाम से पुकारते हैं। वो नमाज की जगह दुआ पढ़ने के लिए इन जमात खानों में जाते हैं। इनके अकीदे के मुताबिक रोजाना 2 बार दुआ पढ़ना फर्ज है, यानी सुबह की और शाम की दुआ। आजकल जो दुआ जमात खानों में पढ़ी जाती है ये उनके हाजिर इमाम करीम हुसैनी की मंजूर शुदा है, जिसे उसने 21 मार्च 1970 ईस्वी में राइज किया था। नाजरीन, आगा खानी फिरके में ज़कात का तसव्वुर बिल्कुल मौजूद नहीं। वो इसकी बजाय हर शख्स अपनी आमदनी का 10वां हिस्सा निकाल कर अपने इमाम हाजिर को पेश करने का पाबंद होता है। तमाम मुसलमानों पर रमजानुल मुबारक के रोजे फर्ज हैं, मगर आगा खानी फिरके में रोजों की पाबंदी जरूरी नहीं। बाज़ औक़ात इनके यहां जुम्मा और नए चांद के बाद 7वीं तारीख का रोजा रखा जाता है और इन रोजों को शाए मौला का नाम दिया जाता है। नाजरीन, आगा खानी फिरके के लोग हज बैतुल्लाह के फरीज़ा से भी आजाद हैं। कोई इस्माइली कारोबार की गर्ज से या अजराए सैर तफरी मक्का मुकरमा चला जाए और वहां हज या उम्रा कर ले तो इसे इस बात की इजाजत है। इनके यहां कोई शख्स मक्का मुकरमा का सफर हज और उम्रा की नीयत से खास बिल्कुल नहीं कर सकता। मुसलमानों के तमाम फिरकों में मसनून सलाम जवाब यानी अस्सलामु अलैकुम और वालेकुम अस्सलाम है, लेकिन इस्माइली
فرقہ اس مسئلے میں متضاد روش اختیار کرتا ہے۔ ان کے ہاں سلام کے وقت اپنے امام کے متعلق حی قیوم ہونے کے عقیدے کو بار بار دہرایا جاتا ہے۔ سلام کرنے والا پوچھتا ہے کیا ہمارا امام زندہ ہے؟ تو جواب دینے والا کہتا ہے ہم نے اسے قائم ہی پایا ہے۔ جب جماعت خانہ سے باہر کسی کو سلام کہنا ہو تو کہنے والا کہتا ہے یا علی مدد، اور جواب دینے والا پیر مولا علی مدد یا صرف مولا علی مدد کہتا ہے، اور یہ عام اہل تشیع میں بھی موجود ہے۔ اس طرح ہر وقت ان کی ذہن سازی کی جاتی ہے، مگر یہ اہل تشیع کے باقی فرقوں سے انتہائی مختلف ہیں۔ ناظرین، مسلمانوں کا ہجری سال چاند سے تعلق رکھتا ہے اور یہ یکم محرم الحرام کو شروع ہوتا ہے، تاہم اس دن مسلمانوں کا کوئی تہوار نہیں ہے، جبکہ آغا خانی اس مسئلے میں بھی متضاد روش رکھتے ہیں۔ ان کا سال شمسی ہے جو 21 مارچ کو شروع ہوتا ہے، اور اس دن اسماعیلی اور آغا خانی 9 روز کا تہوار بھی مناتے ہیں۔ ناظرین، ہر مسلمان پر اسلامی تعلیمات کی اشاعت فرض ہے، مگر اسماعیلی اور آغا خانی فرقے کا معاملہ بالکل برعکس ہے۔ ان کے جماعت خانے عوام کے لیے بند ہوتے ہیں۔ ان کی مذہبی تعلیم کے مدارس صرف نائٹ سکولز ہیں، جہاں غیر اسماعیلی اور غیر آغا خانی بچوں کو داخل نہیں کیا جاتا۔ اسی طرح ان کی مذہبی کتابیں صرف اسماعیلیہ اور آغا خانی ایسوسی ایشنز ہی چھاپ سکتی ہیں، جنہیں کوئی غیر اسماعیلی یا کوئی غیر آغا خانی خرید بھی نہیں سکتا۔ آغا خانی فرقے کی کچھ تعلیمات ایسی بھی ہیں جنہیں یہ اوراق میں منتقل ہونے ہی نہیں دیتے، بلکہ یہ راز ایسے ہیں جو سینہ بسینہ چلتے ہیں۔ ناظرین، اسماعیلی آغا خانیوں میں عورت کے لیے پردہ نام کی کوئی چیز نہیں ہے، البتہ جماعت خانوں میں عورتوں کے الگ بیٹھنے کی جگہ مقرر ہوتی ہے، لیکن کئی قسم کی مجالس میں عورتیں اور مرد اکٹھے ہوتے ہیں۔ آغا خانی مرد اور عورتیں عیش و عشرت کی زندگی گزارتے ہیں، دینی تعلیم کو کمتر سمجھتے ہیں اور مغربی تہذیب کے دلدادہ ہوتے ہیں۔ پیسے کی فراوانی ہونے کی وجہ سے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ حق پر ہیں اور دوسرے مسلمانوں سے افضل ہیں۔ آغا خانی اپنے امام حاضر کی باتوں کو گنان کہتے ہیں۔ ان کے مطابق قرآن پاک ملک عرب کی آبادی کے لیے ہے، جبکہ تمام لوگوں کی ہدایت کے لیے گنان ہے اور ہر کسی کو اسی پر عمل کرنا چاہیے۔ ان کی بعض تعلیمات میں ان کے حاضر امام کی باتوں کو قرآن کے برابر کا درجہ بھی دیا جاتا ہے، معاذ اللہ۔ ناظرین، ہر دور میں آغا خانی فرقے کا ایک امام موجود ہوتا ہے جسے وہ امام حاضر کہتے ہیں۔ ان کے نزدیک قرآن مجید کا صحیح علم امام حاضر ہی کو ہوتا ہے۔ امام حاضر قرآن ناطق یعنی بولتا ہوا قرآن ہے، معاذ اللہ۔ یہی وہ فرقہ ہے جس کے ماننے والوں کا یہ عقیدہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن مجید کے 30 پارے نازل ہوئے، جبکہ بقیہ 10 پارے زمانے کے اماموں کے اقوال اور فرمانوں کی شکل میں ظاہر ہو رہے ہیں۔ ناظرین، غیر اللہ کو سجدہ کرنا ایسا عمل ہے جسے مسلمانوں کے تمام فرقے حرام سمجھتے ہیں، مگر آغا خانی فرقے کے ماننے والے اپنے حاضر امام کو نہ صرف سجدہ کرتے ہیں بلکہ اسے کار ثواب اور عبادت بھی خیال کرتے ہیں۔ آغا خانی اپنے امام حاضر کو پیر شاہ بھی کہتے ہیں۔ ان کا یہ ماننا ہے کہ اس دنیا میں جو مومن پہلے گزر چکے ہیں، جو مومن اس وقت موجود ہیں اور جو آئندہ ہوں گے، سب شاہ پیر کی عبادت کرتے تھے اور کرتے رہیں گے۔ ناظرین، آغا خانی فرقے سے وابستہ لوگ حلول کے عقیدے کو مانتے ہیں۔ ان کے مطابق اللہ تعالیٰ کا نور حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم میں حلول کر گیا اور حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کا نور ان کے ہر امام میں آتا رہا۔ ان کے حساب سے موجودہ امام پرنس کریم آغا خان اس وقت علی کا نور ہے، جو کہ آغا خانیوں کے 49ویں امام ہیں۔ آغا خانیوں میں ایک اور خرابی یہ ہے کہ وہ معاد جسمانی کے منکر ہیں، یعنی ان کے نزدیک میدان حشر، پل صراط، جہنم و جنت کا کوئی ظاہری وجود نہیں، بلکہ یہ کنایا ہے۔ ان کا عقیدہ ہے کہ ہم اس جسم کے ساتھ حشر کے دن نہیں اٹھائے جائیں گے۔ ناظرین، آغا خانی فرقے کے ان تمام عقائد و نظریات کو سامنے رکھتے ہوئے علماء و محققین ان کا اسلام مشکوک قرار دیتے ہیں، کیونکہ یہ ضروریات دین میں سے کئی چیزوں کے منکر ہیں۔ کلمہ، نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج سمیت اسلام کے تمام بنیادی ارکان میں یہ لوگ الگ راستہ اختیار کیے ہوئے ہیں، اور یہی چیزیں ان کے اسلام کو مشکوک بناتی ہیں۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔